नहमदुलिल्लाहि सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं बाजी शहनाज होप चैनल। आज की सूरतुल बकरा की तफसीर कम अज़ कम अपनी ज़िंदगी में सूरतुल बकरा एक बार तर्जुमा तफसीर के साथ ज़रूर पढ़नी और सुननी चाहिए। आज की हमारी आयत है आयत नंबर 74। इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला हमसे क्या बात कर रहे हैं। सुम्मा फिर क़सत क़ुलूब, फिर सख्त हो गए दिल तुम्हारे। इसके बाद किसके बाद कि तुमने सदका किया, सदका करने के बाद तुमने देख लिया कि तुमने कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला मुर्दों को ज़िंदा करके उठाते हैं और फिर उन्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी निशानी दिखाई, उठ के बैठते हैं और वो अपना अमाल बताते हैं। इसके बाद सख्त हो गए तुम्हारे दिल ना पत्थरों की तरह फरीजल हिजात, पत्थरों की तरह या इससे भी ज़्यादा सख्त। सदका किया, कुर्बानी की, फिर तुम्हें पता भी चला, तुम्हारे सामने बता दिया सब कुछ, तुमने सब कुछ देख लिया, इतनी बड़ी निशानी अल्लाह ताला की देख ली, फिर भी तुम्हारे दिल सख्त हो गए। और बेशक पत्थर होते हैं ना, कुछ पत्थर ऐसे भी होते हैं जिसमें से फूट पड़ती हैं नहरें जिसमें से निकलती हैं। और बेशक ऐसे पत्थर होते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला कितने बता रहे हैं कि पत्थर ऐसे पत्थर होना चाहिए इसमें से नहरें निकल जाएं, जिसमें से नहरें फूटें। और बेशक अल्लाह सुब्हानहू तआला बेशक जो सख्त होते हैं ना, उनमें से भी पानी निकले, चश्मे निकलते हैं, जैसे आप ज़मज़म जैसे चश्मे हैं, ऐसे चश्मे निकल आते हैं। और कुछ पत्थर इतने सख्त होते हैं कि वो गिर पड़ते हैं अल्लाह के डर से। वो गिर पड़ते हैं अल्लाह के खौफ से, अल्लाह के डर से, अल्लाह की खशियत आती है उनके अंदर और वो अल्लाह के आगे आजिज़ी से झुक जाते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला तमाम उनके अमाल से गाफिल नहीं होता। ये जो पत्थर जिनसे नहरें निकलती हैं, इन पत्थरों को इंसान से तशबीह दे के देखें कि हमारे दिल भी क्या सख्त हो गए हैं। तो दिलों की सख्ती दूर करने के लिए कहा गया कि दिलों को सदका किया करो। ये जो सदका करना होता है, दिलों की सख्ती करना। और होप, जो उम्मीद होती है इससे दिल नर्म होते हैं। उम्मीद होती है, अल्लाह से उम्मीद रखना, अल्लाह से होप रखना और हर नेक अमल, अच्छा अमल करना और अल्लाह से उम्मीद रखना, अल्लाह से होप रखना। किसी बंदे पर उम्मीद नहीं, किसी बंदे से होप नहीं रखनी, अल्लाह से होप रखनी है। इससे दिलों की सख्ती दूर होती है। यतीम के सर पर हाथ फेरने से दिलों की सख्ती दूर होती है। यतीम के साथ सदका खैरात करने से दिलों की सख्ती दूर होती है। और बेशक वो जो और पत्थर ऐसे पत्थर है, वो ऐसे पत्थर हैं हम लोग। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तुम ऐसे पत्थर तो नहीं हो ना जिनमें से नहरें नहीं निकलती। क्या तुम ऐसे पत्थरों से भी ज़्यादा जिनके दिल सख्त हैं, ऐसे तो नहीं हो। तुम ऐसे पत्थर तो नहीं हो जिनसे नहरें ही नहीं निकलती। कि तुम ऐसे पत्थर तो नहीं हो जिसमें से चश्मे ही नहीं फूटते। तुम ऐसे पत्थर तो नहीं हो जो अल्लाह के खौफ से झुकते ही नहीं हैं, जो खशियत ही नहीं इख्तियार करते। हमें ऐसे अमल करने हैं जो अल्लाह को राज़ी कर सकें, हम अल्लाह को राज़ी करें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे अमाल को देख रही हैं। दिल सख्त हैं और दिलों की सख्ती दूर, हम अपने दिलों की सख्ती को अच्छे अमाल, नेक अमाल करके दिलों की सख्ती को दूर करेंगे। और उम्मीद, होप जो होती है, इससे दिल नर्म होते हैं, इससे दिल आराम पाते हैं। आयत नंबर 75। अफ़ततमऊना युमिनु लकुम वक़द कान फ़रीक़ुम मिनहुम, क्या तुम तो उम्मीद रखते हो कि वो ईमान ले आएंगे। जो पत्थर दिल होते हैं, जो सख्त लोग होते हैं, उनसे उम्मीद नहीं रखनी चाहिए कि वो ईमान ले आएंगे। और जो उनमें से एक ग्रुप जो सुनता है अल्लाह का कलाम, लेकिन फिर उसे बदल देता है और ऐसे ऐसे बदल देता है, ऐसे उसको बदल देता है जैसे उसको सुना ही नहीं, उसकी अक्ल ने उसको जाना ही नहीं, उसके दिमाग में उतरी ही नहीं बात। और बेशक लेकिन वो लोग हैं ना जो उम्मीद ही नहीं रखते, जो कोई उम्मीद, कोई तमा, कोई इनको ख्वाहिश कुछ नहीं होती। अल्लाह वो जाते हैं, सुनते हैं और ऐसे ही सुनते हैं, अल्लाह ताला का कलाम तो सुनते हैं लेकिन बिल्कुल बगैर अक्ल के सुनते हैं। लेकिन वो लोग जो मुलाकात करते हैं, जब ईमान वालों से, ये लोग जब ईमान वालों से मुलाकात करते हैं तो कहते हैं हम तो ईमान ले आए हैं, हम तो ईमान वाले हैं। और जब अकेले होते हैं ना, उनमें से बाज़ और एक दूसरे के साथी होते हैं, एक दूसरे के अकेले होते हैं उनमें से बाज़, तो वो कहते हैं कि जो से कि बताओ इनसे ये जो बातें तुमने की हैं, इनसे अल्लाह ताला ने खोला ही क्या है कि वो झगड़ा करें, ताकि लिहाजुग भी इंदा रब्बिकुम, के तो वो अपने रब के पास बैठ के उनके साथ झगड़ा करें। क्या हम लोग अकल नहीं रखते, उन्हें पता नहीं है अल्लाह ताला को हर हुक्म, हर बात, हर चीज़ अल्लाह की हुक्म जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की हुक्म क्या है, हक है, बरहक है। और उस पर अमल और ईमान वाले उस पर जानते हैं। और उसके अलावा कोई नहीं जानते जो महज खाली दिल के साथ, बगैर खाली दिमाग के साथ, जो खाली दिल और खाली दिमाग के साथ आकर बैठते हैं, वो तो इसको छू ही नहीं सकती, इस कुरान पाक को। जो अमल की नीयत से आता है, जो बदलने की नीयत से आता है, खाली खाली नहीं आता, अमल की नीयत से आता है, उसके लिए अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत के दरवाज़े खोल देते हैं। हम दुआ मांगते हैं ना, अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाब मिन रहमतिक, और उनके लिए रहमत के दरवाज़े खुलते हैं, ईमान के दरवाज़े खुलते हैं, अक्ल के दरवाज़े खुल जाते हैं उनके लिए। और अल्लाह सुब्हानहू तआला से कोई झगड़ा, कोई नहीं, कोई उनके नज़दीक अल्लाह सुब्हानहू तआला के कोई हुज्जत नहीं रहती।
آیت نمبر 76، کیا بھلا نہیں وہ جانتے؟ بے شک اللہ جانتا ہے، ہر چھپی ہوئی چیز کو جانتا ہے اور ہر ظاہر چیز کو جانتا ہے۔ وہ جو آتے تھے نا ایمان والوں کے پاس آتے تھے، مجلسوں میں آتے بیٹھے، اٹھتے بیٹھتے باتیں کرتے، اور دل میں جو بغض چھپا کے رکھتے، دل میں جو حسد جو چھپا کے رکھ کے آتے تھے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو بھی جانتے تھے، اور جو ایمان والے ہوتے ہیں ان کے دلوں کو بھی چھپی ہوئی باتوں کو اور ظاہری باتوں کو بھی جانتے ہیں، جو ظاہر نہیں کرتے لیکن دل ایمان سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، محبت سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، اللہ کی محبت سے دل ان کے بھرے ہوتے ہیں، ایمان سے نہیں، ایمان سے خالی نہیں ہوتے۔ جو ایمان سے خالی ہوتے ہیں وہ تو خالی آتے ہیں خالی جاتے ہیں، لیکن جو اللہ کی محبت سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں وہ اللہ کی محبت سے آتے ہیں اور اللہ کی محبت ہی لے کر جاتے ہیں۔ پھر آگے وہاں اگلی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں، اللہ ہمیں حکم دیتے ہیں کہ کیا تم نے دیکھا ہے، امی ہیں، کتاب ہی نہیں جانتے، بے شک صرف خواہشی اور صرف گمان ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، صرف گمان خواہشیں ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے۔ کیا ہم ایسے امی تو نہیں ہیں، ایسے ان پڑھ تو نہیں ہیں؟ آج سورۃ البقرہ ترجمہ کے ساتھ پڑھنا، تفسیر کے ساتھ پڑھنا صرف اس وجہ سے ہو کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ لکھنا جانتے تھے نہ پڑھنا جانتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمل میں کتنے آگے تھے، کتنے عمل میں آگے تھے، صرف خواہشیں نہیں تھی، عمل تھا، چھوٹی سے چھوٹی بات سن لیتے سمجھ لیتے تو اس کو باعمل تھے، خواہشوں کی طرح نہیں تھے، عمل کرنے والے تھے، صرف خواہشیں ہی نہیں تھی۔ ہمیں صرف خواہش نہیں رکھنی بلکہ باعمل بننا ہے، ایسے امی بننا ہے جو لکھنا پڑھنا تو نہیں جانتے لیکن عمل میں آگے ہونا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح۔ ہم تو امت محمدیہ ہیں، اپنے پیارے نبی، آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں۔ بس ویل ہے ان لوگوں کے لیے، اللہ آگے اگلی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں ویل ہے ان لوگوں کے لیے جو اس کتاب کو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ یہ تو اللہ کی طرف سے ہے، اور خریدتے ہیں تھوڑی سی قیمت لیتے ہیں اس کے بدلے میں۔ ویل ہے ان لوگوں کے جو اپنے ہاتھوں سے تو لکھتے ہیں، بس ویل ہے ان لوگوں کے لیے جو انہوں نے کمائی کی ہے۔ ویل ہے کیا چیز؟ ویل وہ جہنم کی ایک وادی کا نام ہے، جہنم کی ایک جگہ کا نام ہے، جو جھوٹ بولنے والے ہیں، اللہ کی کتاب کے ساتھ مذاق کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تو قرآن پاک میں کوئی حکم نہیں دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کوئی عمل کر کے نہیں دکھایا، پھر اس کو اپنے ہاتھوں سے کہتے ہیں یہ تو اللہ کی طرف سے ہے، یہ تو تھوڑی سی قیمت کے لوگوں کو خوش کرتے ہیں، تھوڑی سی قیمت لیتے ہیں۔ دنیا کا تھوڑی سی قیمت سے مراد ثمناً قلیلاً، تھوڑی سی قیمت سے مراد دنیا کا تھوڑا سا فائدہ ہے، دنیا کا تھوڑا سا فائدہ، دنیا کی تھوڑی سی چیز، اور پھر آخرت کی طرف، آخرت کا کوئی فائدہ نہیں، دنیا کا فائدے کے لیے جھک جاتے ہیں اور منہ سے بولتے ہیں اور دنیا کے فائدے لیتے ہیں، لوگوں کو خوش کرتے ہیں، لوگوں کو راضی کرتے ہیں۔ آخری زندگی کو، اخیر کو، آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کرنا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے سرخرو ہونا، اپنے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے ان کے سامنے سرخرو ہونے کے لیے صرف دنیا کا حقیر سا مال، حقیر سے فائدے کے لیے جھک جاتے ہیں۔ ویل کیا ہے؟ ایک آگے اگلی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں تمہیں کیا بتاؤں کہ یہ ویل کیا ہے، بہت ہی بری جگہ ہے، بس ہلاکت ہی ہلاکت ہے۔ اپنے ہاتھوں سے اپنی کوئی بات لکھنا اور اللہ سے منسوب کر دینا، اتنا بڑا جھوٹ باندھنا، اتنی غلط کمائی کرنا، اتنی ہلاکت کی کمائی کرنا، یکسبون ایسی ہلاکت کی کمائی کرنا اپنے لیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عمل والا بنائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن و سنت اور قرآن و حدیث سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ ہرگز نہیں، آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ سب کام کرنے کے بعد نا، یہ سارے کام ویل اور یہ ہلاکت اپنے لیے، اپنے منہ کی باتوں کو کہنا، اللہ سے اور قرآن و سنت سے منسوب کر دینا، کہنا کہ بس ہرگز نہیں چھوئے گی ہمیں آگ مگر چند دن۔ یہودی بھی یہ کہا کرتے تھے، یہودی یہ کہا کرتے تھے آج ہم امت محمدیہ نا، ہم تو اپنے لیے پڑھتے ہیں نا یہ کتاب، آج ہم بھی یہی کہتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ کیا یہ کتاب تو ہمیں، یہ تو آگ تو ہمیں ہرگز نہیں چھوئے گی۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں اچھا یہودیوں کو کہا گیا نا، آپ امت محمدیہ تو اس کے بعد آئی نا، ہم تو اب آئے ہیں، ہمیں بھی بہت سی خوش فہمیاں ہیں۔ کہتے ہیں کہ کیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کیا انہوں نے اللہ کے میرے پاس سے کوئی عہد لے رکھا ہے، کوئی وعدہ ہے، میں نے انہیں کوئی وعدہ دے، جو مرضی کرتے پھرو، جو کھلی چھوٹ ہے، جو مرضی کرو، اور میں جو ان سے تمہیں جو ان ساتھ میں پکڑنے والا نہیں ہوں، کیا ہرگز کیا فلن یخلف اللہ، اللہ ہرگز نہیں خلاف کرے گا اپنے وعدے سے۔ کیا تم جو کہتے ہو اللہ پر مال تمہیں پتہ نہیں، تم علم نہیں ہے، تم اللہ تعالیٰ پر کیسی باتیں کر رہے ہو؟ تو صرف کہتے ہیں تمہیں چند دن آگ چھوئے گی اور پھر ہم وہاں سے نکل کے ہم جنت پہ چلے جائیں گے۔ آج ہم بھی دیکھیں کہ ہم امت محمدیہ ہوتے ہوئے کہ ہم کون سے عمل کر رہے ہیں،
کہ ہم جو ہے اس آگ کی طرف تو نہیں جانے والے۔ یہ مغفرت کا عشرہ ہے، یہ جہنم سے خلاصی کا عشرہ ہے۔ اس عشرے میں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہم اجرنی من النار، اپنے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے جو انتقال فرما گئے ان کے لیے مغفرت کی دعا، ان کے لیے دعا کثرت سے دعا کریں۔ ربنا صرف اپنے لیے دعا کریں، ربنا صرف عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما۔ الحمدللہ۔ آگے پھر اگلی جہنم کی یہ آیت ہے، بھلا کیوں نہیں جنہوں نے کمائی کی بری اور میں میں انہیں گھیر لوں گا ان کی خطاؤں کے ساتھ، اور وہ آگ میں رہیں گے اور ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، میں انہیں داخل کروں گا۔ انہوں نے کوئی عہد نہیں ہے، کوئی وعدہ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، برے کام کرو گے تو برا انجام ہوگا، ویل ہے، ہلاکت ہے، سب سے بری جگہ ہے ویل، جہنم کی وادی ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کتنی خوشخبری دیتے ہیں نا، والذین، اور وہ لوگ جو ایمان والے ہیں، نیک عمل کرتے ہیں، جنت والے ہیں، ہمیشہ ہمیشہ جنت میں رہیں گے، جنتیوں ساتھی سے کے ساتھ رہیں گے، اٹھیں گے، اٹھتے ہیں وہیں پہ اٹھتے بیٹھتے رہیں گے۔ آج کی میری آیات اتنی ہی تھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے امید ہے کہ ہمارے دل نرم ہوں گے، ہمارے دلوں کی سختی دور ہوگی، ہمارے دل آرام پائیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ان آیات سے، ان کو سننے سے، ان پر عمل کرنے سے، انشاءاللہ۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آج ہی میری ویڈیو 10 منٹ کی تھی۔ السلام علیکم۔